ایک مولوی صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ خلیفہ وقت چاہے فاسق فاجر کیوں نہ ہو اس کے خلاف بغاوت کرنا تو خروج کہلاتا ہے، آپ جو کچھ کر رہے ہیں کیا یہ شرعاً جائز ہے؟ میں نے کہا خروج تب ہوتا ہے جب پہلے بیعت تو کی ہو، ہم نے تو پہلے ہی دن سے اس کی بیعت نہیں کی، ہم تو حضرت حسین کے پیروکار ہیں جس نے پہلے دن سے یزید کی بیعت نہیں کی، اور کوئی دنیا کا مسلک حضرت حسین علیہ السلام کے واقعہ کربلا کو بغاوت نہیں کہہ رہا ہے۔